کہ میں خود جا کے ایک ایک گھر میں وزٹ کر کے دیکھوں کہ یہاں مسائل کیا ہیں. اور یہ میرے اللہ کا میرے اوپر کرم ہے کہ اس نے مجھے اس لائق بنایا ہے کہ میں آپ بھائیوں کی خدمت کے لیے وہاں سے چل کے یہاں آؤں اور آپ کی خدمت کروں. یہ ایک معمولی سی خدمت ہے، میں اس کو کوئی بہت بڑی خدمت نہیں مانتا، کیونکہ اس ایک پیکٹ سے کسی کے گھر کا چولہا ہمیشہ کے لیے تو چل نہیں سکتا. یہ تو چند دنوں کے بعد ختم ہو جائے گا، لیکن اس کی یادیں آپ کے دلوں میں ہمیشہ رہیں گی کہ کوئی شخص بے لوث طریقے سے آپ کے پاس آیا اور اس نے آپ کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیا. اور یہ اظہار خالصتاً ہم کل مسلم اخوتن والی بات کے مطابق ہیں کہ ہم سب مسلمان بھائی ہیں. اس میں نہ کوئی ذات ہے، نہ پات ہے، نہ اس کے اندر کوئی رنگ اور نسل ہے، اور نہ ہی اس کے اندر کوئی زبان کا معاملہ ہے. یہ تو ہم انسانوں کی حیثیت سے رہنے والے اس معاشرے کے معزز اور مہذب لوگ ہیں، اور ہمیں آپس میں بھائی چارہ، آپس میں محبت اور آپس میں استقلال جو ہے وہ آپس میں ہمیں رکھنا چاہیے. اور چونکہ ہم ایک امت کی لڑی میں پروئے ہوئے لوگ ہیں، اس لیے ہماری امت کے سردار نے ہمیں ایک طریقہ بتایا ہے جس کو کہتے ہیں تنظیم، جس کو کہتے ہیں کہ آپ نے بوڑھوں نے بچوں کا، بچوں نے بوڑھوں کا، اور جوانوں نے بوڑھوں کا، اور بوڑھوں نے جوانوں کا آپس میں احساس اور خیال رکھنا ہے. جو میرے بھائی شاہ صاحب، انہوں نے آپ لوگوں کے لیے جس طرح سے بہتر انتخاب کیا ہے، چونکہ یہ یہاں کے رہائش پذیر ہیں اور ہر چیز سے واقف ہیں کہ کون کون کس طرح سے مستحق ہے اور کس طرح سے اس کو یہ حصہ دیا جانا چاہیے. اگر میرے پاس اللہ میاں نے اتنی توفیق دی ہوتی تو میں ایک ایک فرد کے لیے لے کر آتا. آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے وسائل بڑھا دے، اور میں اس سیلاب کی صورت میں نہیں بلکہ اس مصیبت کے علاوہ بھی مجھے اللہ تعالیٰ ہر سال رمضان میں ایسی توفیق دے دے کہ میں اپنے بھائیوں سے دوبارہ ملنے کے لیے آؤں اور ان سے کہوں کہ آج آپ خوش بھی ہیں، کسی سیلاب سے متاثر بھی نہیں ہیں، میں آپ کی محبت کے لیے ایک بار پھر چلا آیا ہوں. میرے لیے آپ سب لوگ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے صحت کر دے، میرے لیے ایمان کی دولت دے دے، اور میرے رزق کو حلال کر دے، اور مجھے حلال کمانے کی اور حلال کھانے کی توفیق عطا کر دے. اور یوم القیام جس میں ہم نے سب نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، جسے ہم یوم الحساب بھی کہتے ہیں، اس یوم الحساب میں اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمتوں سے معاف کر دے اور مجھے جنت میں بھیج دے. میں صرف اس حصول کے لیے آیا ہوں، اپنے بھائیوں کو خوش کرنے کے لیے آیا ہوں. اور اگر کوئی بچہ یا کوئی بوڑھا رہ جائے جس کو کارڈ نہیں تقسیم ہوا تو انشاءاللہ تعالیٰ میرا کوئی اور بھائی آئے گا اور ان کی حاجت پوری ہو جائے گی. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ. زندہ باد. برا یوم کا سن راضی برا یوم راضی جب نو ما اشتراکی کی ټول مخکې ولر دې کې مهرباني وکړئ اول وځانه راځي یوم نه ما نه لا لا یہ پارا سے نا چل چل پھر داو والا راځي چټي آو ته ته Gracias.